الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره فقال أخبرني ما يقربني من الجنة ويباعدني من النار قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین اکرام، صلہ رحمی کے تعلق سے اس سے پہلے بھی ہم لوگوں نے ایک حدیث سنی تھی کہ صلہ رحمی کرنا ایک انسان کے لیے ضروری ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک حق کہا ہے. آج کی حدیث میں بھی صلہ رحمی کے تعلق سے ہی بیان کیا گیا ہے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کہتے ہیں کہ ایک دیہاتی ایک سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوا. اس نے کہا اے اللہ کے نبی، مجھے کچھ ایسا بتائیں جو مجھے جنت سے قریب کر دے اور مجھے جہنم سے دور کر دے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہ کرو، اللہ تعالیٰ ہی کی خالص عبادت کرو، اور تم نمازیں ادا کرتے رہا کرو، زکوٰۃ دو. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم صلہ رحمی کرو، یعنی رشتوں کو جوڑو، رشتوں کو توڑو نہیں. حضرین، یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم، سنن نسائی کے اندر بھی موجود ہے. حدیث کے الفاظ سے ہم لوگوں کو واضح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دیہاتی کو، جس نے پوچھا تھا کہ اس سے جنت میں لے جانے والا عمل چاہیے، وہ کام چاہیے جو اسے جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے دور کر دے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اس کو یہ تعلیم دی کہ جنت میں جانے کے لیے خالص ایک اللہ کی عبادت کرنا اور اس کے ساتھ شرک نہ کرنا ضروری ہے، جہاں یہ ضروری ہے کہ جنت میں جانے کے لیے انسان کو نمازوں کی پابندی کرنا ہے اور زکوٰۃ ادا کرتے رہنا ہے، بلکہ سارے بنیادی اسلام کے جو ارکان ہیں اس کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ انسان کو جنت میں جانے کے لیے صلہ رحمی بھی ضروری ہے. رشتہ داریوں کو جوڑنا، رشتوں کو جوڑنا یہ بھی ضروری ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جہنم سے دور رہنے کے لیے اس کا بجا لانا بے حد ضروری ہے. تو حاضرین، ہمیں اگر ہم لوگ بھی چاہتے ہیں کہ ہم بھی جنت میں جائیں اور وہ اعمال کریں جو ہمیں جنت میں پہنچائے اور جہنم سے دور رکھے، تو ان اعمال کے ساتھ ساتھ ارکان اسلام کے ساتھ، حقوق اللہ کے ساتھ، حقوق العباد بھی ادا کریں. حقوق العباد جو بندوں کے حقوق ہوتے ہیں، ان میں سے تو سب سے پہلے والدین کے حقوق کے بعد رشتہ داروں کے حقوق آتے ہیں، اور رشتہ داروں کے حقوق یہی ہیں کہ ان کے ساتھ رشتے کو جوڑا جائے، رشتوں کو نہ توڑا جائے. حاضرین، اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پیاری تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.